أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله النبي الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا وأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان وقال النبي صلى الله عليه وسلم الدين النصيحة قيل لمن يا رسول الله قال لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم رواه الإمام مسلم رحمه الله في صحيح محترم ناظرین و سامعین السلام علیکم ورحمة الله وبركاته حقوق و فرائض اس سیریز میں آپ تمام کا تہ دل سے استقبال ہیں بات چل رہی تھی امیر اور حاکم کے حقوق کے سلسلے میں پچھلے دروس میں اس سے متعلق اس موضوع سے متعلق چند اہم باتیں آپ کے سامنے میں نے ذکر کی تھیں آج جو ہمارا مین ٹاپک ہے امیر حاکم کے حقوق اس سلسلے میں جو ہے گفتگو ہوگی دیکھیں ہر ایک کا حق اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے جہاں اللہ نے اپنے حقوق بتائے ہیں حقوق العباد میں اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کے حقوق اللہ نے ذکر کیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زمانی اللہ نے تمام حقوق بتائے ہیں جس میں عمراء حکمران کے حقوق بھی واضح طور سے کتاب و سنت میں جو ہیں اس کی طرف اشارہ یا صراحت ہمیں ملتی ہیں امام ابو یعلام اور امام ماوردی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اس سلسلے میں جو حکمران رعایا کے حقوق کا خیال رکھتا ہے رعایا کے جو حقوق بتائے گئے ہیں اس کا خیال رکھتا ہے عوام پر اس کے دو حق واجب ہوتے ہیں کہتے ہیں ایک یہ ہے کہ اس حکمران کی تابعداری کی جائے اس کی اطاعت و فرما برداری کی جائے جو بھی قرآن و حدیث کے مطابق جو بھی حکم دیتا ہے فیصلہ سناتا ہے وہاں اس کی تابعداری کی جائے دوسرا یہ کہ اس کی مدد کی جائے اس کی جو ہے اس کا تعاون کیا جائے جب تک کہ اس کی اس حالت میں تبدیلی نہ آئی ہوں تو ہر ممکن ہر جائز کام میں اس کی مدد کرنا یہ جو ہے حکمرانوں کے حقوق ہیں اسی طرح امام بدر الدین ابن جماع رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی مشہور کتاب تحریر الاحکام فی تدبیر اہل الاسلام اس کتاب میں جو ہے آپ نے حاکم کے 10 حقوق کا آپ نے ذکر کیا ہے سب سے پہلا حق آپ فرماتے ہیں خلیفہ کی ظاہر اور پوشیدہ دونوں حالتوں میں خیر خواہی کرنا ظاہری طور سے بھی ہم سامنے اس کی جب رہتے ہیں تو اس کی خیر خواہی ہم کریں پوشیدہ طور سے بھی جو ہے خیر خواہی ہونی چاہیے بعض لوگ وہ ہوتے ہیں جو سامنے تو دکھاتے ہیں کہ ہم آپ کے خیر خواہ ہیں اور پیچھے سے جو ہیں بدخواہ بنتے ہیں ایسا نہیں ہونا چاہیے امیر کی ظاہری باطنی ہر اعتبار سے مکمل خیر خواہی کی جائے شروع میں جو حدیث میں نے پڑھی تمیم الداری ابو رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا الدین النصیحہ دین جو ہے خیر خواہی کا نام تین مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرمایا صحابہ نے پوچھا کس کے ساتھ خیر خواہی کی جائے کہا للہ ولی کتابہ ولی رسولہ ولی ائمۃ المسلمین وعامتہم اللہ کے ساتھ خیر خواہی اللہ کی کتاب اللہ کے رسول اور کہا جو مسلمانوں کے حکمران ہوں حاکم ہوں ان کے ساتھ خیر خواہی اور عام لوگوں عام مسلمانوں کے ساتھ خیر خواہی تو یہاں پر محل شاہد جو ہے ولی ائمۃ المسلمین اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کیا کہ خیر خواہی جو ہے حکمرانوں کے ساتھ ہونا چاہیے اور وہ خیر خواہی آگے جو حقوق بتائے گئے ہیں اس میں وہ تمام امور آتی ہیں تمام چیزیں شامل ہیں آپ فرماتے ہیں بدر الدین ابن جماع رحمۃ اللہ علیہ دوسرا حق یہ ہے کہ اس کی مدد کی جائیں ہر ممکن کوشش ہم کریں جہاں تک ہم مدد کر سکتے ہیں ہماری طاقت میں ہیں ہر خیر کے کام میں ہر اچھے کام میں جو ہے حاکم حکمران کی مدد کریں وتعاونوا علی البر والتقوی اللہ نے خود ہمیں حکم دیا ہے عمومی اعتبار سے ہر ایک مسلمان کا ہم ساتھ دیں نیکی کے کاموں میں تقوی کے کاموں میں جو جائز کام ہیں جس میں اجر و ثواب ہیں جو نیکی ہیں وہاں ہر ایک کا تعاون بالخصوص جو حاکم ہوگا امیر ہوگا جس کو بھی اللہ نے جو طاقت دی ہیں فاتقوا اللہ ما استطعتم پر عمل کرتے ہوئے حسب استطاعت جو ہے اس کی مدد کریں
اسی طرح تیسرا حق بتاتے ہیں دل و جان سے اس کی تابعداری کرنا، خوشی راضی رضا رہ کر، راضی برضا رہ کر امیر کی اطاعت، اس کی تابعداری یہ ضروری ہے۔ اولی الامر منکم، اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول، و اولی الامر منکم، اللہ نے حکم دیا تمام مومنوں کو کہ ہم اللہ کی، اس کے رسول کی اطاعت کریں، اور جو ہم میں اقتدار والے ہیں، حکم والے ہیں، حکمران ہیں، حاکم ہیں، امیر ہیں، اللہ نے اس بات کا حکم دیا کہ ان کی اطاعت کی جائے، ہر اچھے کاموں میں ان کی فرما برداری، مکمل تابعداری ہو، نہ خلاف ورزی نہ کریں، نہ فرمانی نہ کریں، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جس نے امیر کی اطاعت کی اس نے میری اطاعت کی، اور جس نے امیر کی اطاعت نہیں کی اس نے میری نافرمانی کی۔ اللہ اکبر۔ اسی طرح چوتھا حق آپ بتاتے ہیں کہ اس کا احترام کرنا، اس کی تعظیم کرنا، اس کے حق کو پہچاننا۔ اس کا ایک مقام ہے، اس کا ایک منصب ہے، اللہ نے دیا ہے۔ جب اجتماعی شکل میں لوگوں نے مل کر، اصحاب حل و عقد نے جب مل کر اس کو مقرر کیا ہے خاص طور سے، تو امیر کا بہت بڑا مقام ہے۔ یہ مقام پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام تھا جب تک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم زندہ تھے۔ خلفائے راشدین نے اس ذمہ داری کو جو ہے سنبھالا ہے۔ تو صحابہ کی زندگی دیکھیں، کیسے انہوں نے تعظیم کی، کیسے احترام کیا۔ تو مکمل جو ہے احترام، تعظیم ہمیں کرنا چاہیے۔ عام مسلمانوں کے بارے میں، بڑے جو بزرگ ہوتے ہیں ان کے بارے میں خاص طور سے بتایا گیا کہ ان کا ادب احترام۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کہا لیس منا من لم یرحم صغیرنا ولم یؤخر کبیرنا، وہ ہم میں سے نہیں ہے جو چھوٹوں پر شفقت کا معاملہ، نرمی کا معاملہ نہ کریں، اور اسی طرح بڑوں کا احترام نہ کریں۔ تو امیر جو حاکم ہوتا ہے اس کا بھی بہت بڑا مقام ہے، اس کی بھی تعظیم ہونا چاہیے۔ اسی طرح پانچویں چیز آپ بتاتے ہیں ابن جماع رحمۃ اللہ علیہ، سچی بات سمجھانا اور غلطیوں پر تنبیہ کرنا۔ جو بھی اچھی باتیں ہیں، اچھی باتیں ہیں اس کو اچھے انداز میں جو ہے پیش کرنے کی ہم کوشش کریں، اس کو بتائیں، اور جو غلطیاں ہو رہی ہیں ظاہری باطنی طور سے جس کا ہمیں علم ہو، تو اس پر ہم مناسب انداز میں جو ہے اس پر تنبیہ کریں۔ یہ بھی ایک حق ہے رعایا کا۔ رعایا میں خاص طور سے جو اثر و رسوخ والے ہیں، علم والے ہیں، تجربہ کار ہیں، اور اس کے قریب رہتے ہیں حاکم کے، امیر کے، ان پر ذمہ داری ہیں، بہت بڑی ذمہ داری ہیں کہ جو حق باتیں ہیں اس کو سمجھائیں، صحیح بات کیا ہے وہ بتائیں، کون حق پر ہیں، کون غلط ہیں، اس سے کیا غلطی ہو رہی ہے۔ تو یہ تمام باتیں جو ہیں اس کا خیال رکھنا چاہیے۔ اسی طرح چھٹا حق جو ہے آپ نے ذکر کیا، ابن جماع رحمۃ اللہ علیہ نے کہتے ہیں اس کو سازشوں سے باخبر کرنا۔ اسلامی حکومت کے خلاف، مسلمانوں کے خلاف، حاکم کے خلاف جو بھی سازشیں ہوتی ہیں خفیہ، اگر ہمیں علم ہے تو ہمیں اس کو باخبر کرنا چاہیے، اطلاع دینا چاہیے۔ خود ہمارا بھی نقصان ہوگا، ایک اچھا امیر اگر اس کو تکلیف ہو، ایک اچھے امیر کا جو ہے جانی مالی نقصان ہو، تو رعایا پر بھی جو اس کا اثر مرتب ہوتا ہے۔ تو یہ ذمہ داری ہے، فریضہ ہے ہر ایک کا کہ جو بھی، جس کو بھی سازشوں کے خلاف جو ہے خبر ہے تو اس تک جو ہے پہنچائے، تاکہ صحیح تدبیر ہو، صحیح جو ہے اس کا دفاع ہونا چاہیے۔ اسی طرح ساتواں حق آپ نے ذکر کیا، کہتے ہیں اس کو حکام اور عمال کے طرز عمل سے باخبر رکھنا۔ جو بھی اس کے جو ہے لیڈر ہیں، جس کو اس نے مقرر کیا ہے، بہت سارے عامل مدد کے لیے اس نے متعین کیا ہے، ان کا طرز عمل کیسا ہے، وہ کیسے کام کر رہے ہیں، کیونکہ امیر حاکم جو بنا ہے اس کی بڑی ذمہ داری ہوتی ہے، بہت بڑی ذمہ داری۔ جہاں تک اس کی حکومت ہے، عمارت اس کی پھیلی ہے مملکت میں، بہت سارے لوگ ہوتے ہیں، ہر ایک کی جا کر ہر وقت خبر گیری کرنا ممکن نہیں، ہم تمام کی بھی ذمہ داری بنتی ہیں کہ وہ کیسے کام کر رہے ہیں، اچھا کر رہے ہیں، نہیں کر رہے ہیں، کہیں کمی ہیں، کوتاہی ہیں، تو فرداً ان کو بھی نصیحت کریں۔ اگر کوئی جان بوجھ کے کر رہا ہے، لوگوں کے خلاف ظلم و ستم کر رہا ہے، تو ہم ان کے اس اعمال سے بھی جو ہے باخبر کریں، امیر کو بتائیں۔ اسی طرح چھٹا حق آپ فرماتے ہیں، آٹھواں حق، عوامی بہبود کے کاموں میں اس کی مدد کرنا۔ انسانیت کی فلاح و بہبودی، تعمیر و ترقی کے جو بھی کام ہوتے ہیں، عام انسانوں کو بھی، مسلمان، غیر مسلم، حتیٰ کہ جانوروں کے لیے بھی، اگر کوئی مفید چیز ہے تو ایسی چیز میں جو ہے ہم حاکم کی مدد کریں، اس کا ساتھ دیں۔ نواں حق بتاتے ہیں، لوگوں کو اس کی امداد اور اس سے محبت کرنے پر آمادہ کریں۔ لوگوں کو اس بات پر آمادہ کریں کہ ہم حاکم کی حسب استطاعت جو ہے مدد کریں، اور اس سے محبت رکھیں، بغض نفرت نہ کریں۔ اچھے حاکم، ایک اچھا امیر ہیں، اس کے حق میں دعا بھی کرتے رہیں، اس کی مدد پر لوگوں کو بھی ابھاریں۔
امام احمد رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں آتا ہے کہ وہ اپنے لیے جب دعا کرتے تو ہر دعا میں حاکم کے لیے دعا کرتے ہیں. لوگوں نے جب پوچھا تو آپ نے کہا کہ ہاں میں اس لیے دعا کرتا ہوں اگر حاکم صحیح رہا, امیر صحیح رہا تو ہم صحیح رہیں گے, اگر وہ بگڑ گیا تو ہمارے حالات بگڑ جائیں گے. اس طرح کے واقعات جو ہیں عبداللہ مبارک اور دیگر سے بھی جو ہیں مروی ہیں. خاص طور سے آپ عمرا کے لیے, حکام کے لیے دعا کرتے تھے, اللہ ان کو صحیح سمجھ دے, صحیح ہدایت دے, ان کو اچھے حواری نصیب فرما. اس طرح ہم دعا کرنا چاہیے. اور اسی طرح دسواں آخری حق بتاتے ہیں ابن جماع رحمۃ اللہ علیہ, زبان مال عمل سے اس کا دفاع کریں, ہم اپنی زبان سے بھی دفاع کریں. جس کو طاقت ہے مال خرچ کر کے, اور اسی طرح اپنے عمل سے بھی اپنی طاقت و قوت کا بھی استعمال کر کے ہر ممکن طریقے سے امیر حاکم کا جو ہے ہم دفاع کریں. یہ چند اہم حقوق جو ہیں کتاب و سنت کی روشنی میں علماء نے بیان کیے ہیں. اللہ سے دعا ہے اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح معنوں میں ہر ایک کا حق کما حق ہو ادا کرنے کی سعادت اللہ نصیب فرمائے. حقوق کی ادائیگی میں جو سستی کاہلی ہم سے ہو رہی اللہ درگزر کا معاملہ فرمائے. اللہ ہر گناہ سے ہماری حفاظت فرمائے. اللہ جب تک دنیا میں زندہ رکھے حالت ایمان پر زندہ رکھے, خاتمہ ہو تو ایمان کی حالت میں ہوں. اقول هذا القول واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه الغفور الرحيم. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.